بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں محمد ضیاء الحق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایف ایس میڈیا نیٹ ورک۔ خبر شامل کرتے ہیں لندن سے۔ سابق چیئرمین پی وائی او برطانیہ، صدر کشمیر افیئرز یورپ سید شہزاد حیدر کاظمی نے برطانوی انتخابات میں کشمیری نژاد سیدہ ناز شاہ، عمران حسین چودھری، راجہ یاسین، شبانہ محمود، طاہر علی، زارا سلطانہ، نصرت غنی اور بیرسٹر محمد ایوب کی کامیابی پر اظہار مسرت کیا اور کامیاب ہونے والی ایم پیز کو مبارکباد دی اور کہا کہ اوورسیز کشمیری ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں جو سالانہ اربوں روپے زر مبادلہ کی صورت میں ملک بھیج کر ملک کی معاشی و اقتصادی ترقی کے لیے نمایاں کردار ادا کرتے ہیں۔ کشمیری اوورسیز نے بیرون ممالک محنت مزدوری کر کے ساتھ ساتھ وہاں کی سیاست میں حصہ لے کر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے۔ اس حوالے سے برطانیہ میں وہ کشمیریوں کی شناخت ہیں۔ انہوں نے جملہ کامیاب ہونے والوں کو مبارکباد کا پیغام دیتے ہوئے کہا کہ وہ برطانوی ایوانوں میں مسئلہ کشمیر اور مسئلہ فلسطین کے لیے اپنی آواز بلند کریں گے، بالخصوص مسئلہ کشمیر کے حل کے حوالے سے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر حل کروانے میں اپنا کلیدی کردار ادا کریں اور فلسطینیوں کی ایوان کے اندر جاندار آواز بنیں۔ سبسکرائب کیجئے ایف ایس میڈیا نیٹ ورک اور دیکھتے رہیے تازہ ترین خبریں اور حالات حاضرہ۔